बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली वीडियो में 12 रबीउल अव्वल की वीडियो चल रही है हमारे आका बिज़ाना की। अब इस नेमत पर खुशी का सही तरीका, ये टॉपिक मैंने छोड़ दिया था, अब वहाँ से शुरू करते हैं। और इस नेमत पर खुशी का सही तरीका हमको, यानी खुशी का हुक्म है और इसकी सदीद के सिर्फ इतने ज़माने तक खुशी होगी, इसके बाद नहीं। यानी खुशी मनाने के नए नए खुद साख्ता तरीके इसका हुक्म नहीं, बल्कि बड़ा दायम और मुसरत दायमी, यानी हमेशा इस नेमत पर खुश होने का हुक्म है। इसके लिए किसी खास दिन का मखसूस न करें और हर वक्त इस आयत पर अमल करें। एक जो ईद मिलादुन नबी का शरई हुक्म किताबुल्लाह की रोशनी में, अब अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं ईद मिलादुन नबी के हुक्म के लिए, वो जरा आप पढ़ लेते हैं और आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि क्या शरई हुक्म। हिजर नबी अलैहिस्सलाम, चूंकि शिद्दत मोहब्बत के लिए कसरत से जिक्र करना लाजिम है, इसलिए बाद हदीसें इसके मुताबिक जिक्र की जाती है। अब जैसे मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ कि मैं वीडियो है हदीसों से सुन डाल के एक तरीके से बहुत ज़्यादा ही मैं जो वीडियो बनाता हूँ वो ये समझ लो आपके 12 रबीउल अव्वल की या रबीउल अव्वल के महीने की जो मैंने वीडियो बनाई है, तो उसको मैं काफ़ी दिन पहले से सर्च कर रहा हूँ, सोच रहा हूँ, देख रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीज़ें मिलावट एक मिक्सचर बना के आप लोगों को बताता हूँ कि जो सही है। पहली हदीस हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक हदीस में रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर खड़े हुए और फरमाया, मैं कौन हूँ? अर्ज़ किया, आप रसूलुल्लाह हैं। आपने फरमाया कि मैं रसूल तो हूँ ही, मगर दूसरे हिस्सों नफ्स के फज़ाइल भी रखता हूँ। मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन मुत्तलिब हूँ। अल्लाह ने मखलूक को पैदा किया और मुझको इनके बेहतरीन यानी इंसान में से किया। फिर इंसानों के दो फिरके अजम और अरब बनाए और मुझको बेहतरीन फिरका यानी अरब में किया। फिर इनके मुख्तलिफ कबीले बनाए और मुझको बेहतरीन कबीला यानी कुरैश में बनाया। फिर इन कुरैश के कई खानदान बनाए और मुझको बेहतरीन खानदान यानी बनु हाशिम में बनाया। बस मैं अपनी ज़ात के एतबार से सबसे अफजल हूँ। उनकी हर बात का जिक्र इबादत है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात काबिल जिक्र है। निश्क, बरक़ात, इखलास, वादात, मुजाहिदात, दरियाफ्त, फ़आल, अहकाम और मरो नवाही सब भी काबिल जिक्र है। आपका जिक्र तो हर वक्त ही होना चाहिए। जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया कि कोई एक महीना नहीं होता, पूरे साल 365 दिन हम खाना खाना नहीं भूलते, 365 दिन हम नहाना नहीं भूलते, 365 हम लोग अपने काम नहीं भूलते, तो 365 दिन में जिक्र 365 दिन ही होना चाहिए। कोई एक महीना नहीं होना चाहिए कि जैसे एक महीना हमने मुहर्रम का, एक महीना रबीउल अव्वल का, ऐसे नहीं। और आपकी हर अदा का जिक्र होना चाहिए, हत्ता कि आपके गुस्से और गुफ्ती का भी जिक्र होना चाहिए। मोहब्बत वो चीज़ है कि अल्लाह अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्से और ताब का भी जिक्र हो तो मज़े लेकर जिक्र करें। सहाबा कराम ने इस राज को समझा था और मोहब्बत की यह दौलत इन हज़रात को नसीब थी। इसलिए अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाखुश भी होते थे तो सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसका भी जिक्र लेकर फरमाते थे। तो अगर वाकई किसी को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो तो क्या वो जिक्र मिलाद में नमाज होगा कि जिक्र को नागवार समझेगा? हरगिज़ नहीं। सच्ची मोहब्बत की अलामत, सच्चा इश्क। मोहब्बत की अलामत मैं बता रहा हूँ आप लोगों को कि महबूब की हर बात का जिक्र हो, विलादत शुरफा का भी, रदात का भी, आपकी सखावत का भी, अदात का भी, इबादत का भी और आपके तबलाए हुए अहकामात का भी। जो अहकामात हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए थे या बतलाए थे, इसमें ना किसी महीने की कुछ तखसीस है, न किसी मकाम की। हमारा ये इत्तेकाद है कि तखसीस लाजिम के बगैर इस माह रबीउल अव्वल में जिक्र मिलाद जायज़ है। अब बहुत जबरदस्त टॉपिक है, मोहब्बत में दिखलावा नहीं होता। मोहब्बत में दिखलावा नहीं होता, दिखावा नहीं होता। क्या मजनू ने लैला की सालगिरह की थी? वो एक ही सवाल है ना, टॉपिक के अंदर आया है वो सवाल। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र मुबारक के लिए तवीज़ कैसे? वो तो हर वक्त का वजीफा होना चाहिए।
اب تو لوگ چاہتے ہیں کہ ذکر بھی اگر ہو تو دوسروں کو دکھلا کر ہو. بھائی محبت میں دکھلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. اپنی اولاد کے لیے انسان محبت سے کیا کچھ نہیں کرتا مگر کیا کسی کو دکھلاتا پھرتا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تو اولاد سے بھی زیادہ ہونا چاہیے. دکھاوے کی محبت نہیں ہوتی. ہاں لوگ دکھاتے ہیں, اس کا منع نہیں ہے. آپ خوشی منا رہے ہو, خوشی منانی چاہیے, دکھانے کے لیے منانی چاہیے اور بے تحاشا خوشی منانی چاہیے. اس میں ولادت ہے, ظاہری بات ہے. لیکن جیسا کہ اس میں بیان میں بتایا ہے, میں تو آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ دکھاوے کی محبت نہیں ہوتی. دل میں محبت ہونی چاہیے, رگ رگ میں محبت ہونی چاہیے, جسم کے ہر حصے میں محبت ہونی چاہیے, آپ کی آنکھوں میں محبت ہونی چاہیے, زبان میں محبت ہونی چاہیے. ہمارے نبی کے لیے محبت ہی محبت ہونی چاہیے, دکھاوے کی محبت نہیں ہونی چاہیے. اب عید میلاد النبی کا شرعی حکم کتاب اللہ کی روشنی. شریعت کے 4 دلائل ہیں, کتاب, سنت, اجماع, قیاس. عید میلاد النبی کے متعلق انشاءاللہ چاروں دلائل سے گفتگو کی جائے گی. پہلے کتاب اللہ کو دیجیے. اللہ تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں, یعنی کیا ان کے لیے شرکا ہے کہ انہوں نے ان کے لیے دین کی وہ بات مقرر کر دی جس کی اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں دی. یہ آیت صاف بتلا رہی ہے کہ دین کی بات اللہ کی اجازت کے بغیر یعنی شرعی دلیل کے بغیر کسی کو مقرر کرنا جائز نہیں. اب آیت کون سی ہے؟ سورہ توبہ پارہ نمبر 25. اور یہ یقینی بات ہے کہ عید میلاد النبی دین ہی کی بات سمجھ کر بلا دلیل مقرر کی گئی ہے, کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ جزئی طور پر شریعت میں کہیں اس کا حکم نہیں. یہ عمر مستحدث یعنی نئی گھڑی ہوئی ہے, اور اگر کسی عام ضابطہ قانون میں داخل کر کے اس کو جائز قرار دیا جائے تو بھی جائز نہیں, کیونکہ اس کا سبب جاری ترمیم ہے. خواہ وہ سبب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر خوشی ہو یا اسلام کی شوقت کا اظہار ہو, کچھ بھی ہو, ہم یہ کہتے ہیں کہ جب یہ سبب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ و خیر خواہ کے زمانے میں بھی موجود تھا, اور وہ حضرت قرآن و حدیث کو خوب سمجھنے والے تھے اور ہم سے زیادہ سمجھنے والے تھے, اور یہ اسباب بھی اس وقت موجود تھے, یعنی خوشی کا اظہار اور اظہار شوقت اسلام کی اس وقت بھی ضرورت تھی, بلکہ اس وقت سے زیادہ ضرورت تھی, مگر ان حضرات نے اس پر عمل نہیں کیا. اس سے معلوم ہوا کہ اس کا کسی علم اور عام قاعدہ میں داخل کرنا صحیح نہیں, اور یہ بالکل نہیں بڑی ہوئی چیز ہے جس کی شریعت میں کچھ اصل نہیں. اور بدت کی حقیقت یہی ہے کہ غیر دین کو دین سمجھ کر کیا جائے, اور اس کو یہ لوگ دین سمجھتے ہیں, بس یہ بدت ہے اور اس کا چھوڑنا واجب ہے. اب عید میلاد النبی کا حکم جو ہے وہ حدیث نبوی کی روشنی میں جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یعنی جو شخص ہمارے دین میں وہ شے نکالے جو اس میں نہیں, اس کا رد کرنا واجب ہے. جو تقریر آیت کے ذیل میں کی گئی ہے وہی یہاں بھی ہے, یعنی یہ کہ عید میلاد النبی دین کی بات سمجھ کر بلا دلیل مقرر کی گئی ہے. اور حدیث پاک میں نئی شے سے مرادہ وہ شے ہے جس کا سبب قدیم ہو اور پھر اس وقت عمل میں نہ آئی ہو, باقی جس کا سبب جدید ہو اور نیز اس پر شریعت کا کوئی حکم موقوف ہو وہ منع میں داخل ہو کر واجب ہے. اب دوسری حدیث میں روایت ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری قبر کو عید مت بناؤ اور مجھ پر درود بھیجو, کیونکہ تمہارا درود میرے پاس پہنچے گا جہاں کہیں تم ہوگے. اس حدیث میں غیر عید کو خصوصیت کے ساتھ عید منانے کی ممانعت ہے. شاید اس میں کوئی شبہ کرے کہ حضور کی قبر پر سب جمع ہوتے ہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ جانا تو جائز ہے, لیکن عید کے طرز پر جمع ہونا ممنوع ہے. وہ اس وجہ سے ممنوع ہے کیونکہ قرآن شریف میں جو شرعی عیدیں ہیں وہ 2 عیدیں ہیں, تیسری عید کوئی بھی نہیں ہے. تیسری عید کی ہماری ایجاد کرنا ہے. ہاں خوشی منائے, 12 ربیع الاول کی خوشی منائے, ربیع الاول کے مہینے کی خوشی منائے, جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم مانتے ہیں, ہم ان کی سنتوں پہ بھی عمل کرتے ہیں, ہم ان کے فرائض پہ بھی عمل کرتے ہیں, ہم ان کی باتوں پہ بھی عمل کرتے ہیں, ہم ان سے محبت بھی کرتے ہیں. تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ جب انہوں نے جو جس بات سے منع فرمایا ہے
تو بات ہم منع کریں. ہمارے نبی آقا دو جہاں نے یہ نہیں کہا کہ میری ولادت کی، میری آمد کی خوشی ریڈیو کے اس میں نکلے، بائکوں پہ نکلے، نہیں اسپیکر بجے ہیں، دھنا دن کوئی باجے بجا رہا ہے، پوپو پوپو، نہیں ایسا کچھ نہیں. درود شریف پڑھو، آپ لوگ ورد کرو، میلاد کرو، قرآن خوانی کرو، نظر و نیاز کرو، سب سے اچھا طریقہ یہ ہے. ابھی کے لیے اجازت دیں، ان شاء اللہ تعالیٰ نئی ویڈیو کے ساتھ میں ضرور حاضر ہوں گا، اور کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کر دیں، کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیں. آپ کے کمنٹوں سے ہی ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اجازت دیں، اللہ حافظ.